مسلمان لڑ رہے ہیں کشمیر میں، فلسطین میں، افغانستان میں، اللہ اعلان اپنے عظیم رحمت سے ان کی نصرت فرما، ان کی نصرت فرما. اللہ ہم یقیناً بڑے گناہ گار ہیں، لیکن اللہ ہم آپ کے ہیں، ہمیں دشمنوں کے سامنے اللہ رسوا نہ فرما، ہمیں رسوا نہ فرما. اللہ اللہ آپ کتنے عظیم قدرت والے ہیں. اللہ آپ نے خود فرمایا ہے، آپ کی نبی کی حدیث ہے، ان اللہ حی یستحل ان یرفع العبد الی یدیہ ان یمدہما صفرا حتی یضع فیہما شیئا. اے اس عظیم حیا والے، کہ نبی فرماتے ہیں کہ اللہ حیا دار ہیں، جب بندہ ہاتھ اٹھا دیتے ہیں تو اللہ کو حیا آتی ہے کہ ان ہاتھوں کو خالی لوٹائے. اللہ ہمارے کس طرح آپ خالی لوٹائیں گے، جبکہ ہمارے سامنے حدیثیں بھی بڑی ہے. ہم اس مجمع نے آپ کے نبی کی حدیثوں کو ختم کیا، ہم اس مجمع نے آپ کی نبی کی ارشادات کو سنا. اللہ اللہ یہ طلبا ہے، یہ علماء کا مجمع ہے، آپ کے نبی کی حدیثوں کا مجمع ہے. آپ حیادار ہیں، ہاتھ خالی نہیں لوٹاتے. اللہ نے وہ بدبخت نہ بنا جن کے ہاتھ کام خالی لوٹاتے ہیں. اللہ ہمارے ہاتھ میں ہماری حاجات پوری فرما دے. اللہ ہمیں معروف نہ فرما، اللہ ہمیں محروم نہ فرما، اللہ ہمیں محروم نہ فرما. اللہ اس آپ پاکستان کا بول والا ہو، حرمین کو محفوظ فرما. اللہ شریف سربراہوں سے ہمیں نجات دے دینا. یا اسلام کا بول والا ہو، اللہ ہمارے یہاں لغزشیں بڑھ گئی ہیں، اپنی لغزشوں سے ہمیں تباہ نہ فرما. اے اللہ ہم یقیناً بڑے عذاب کی مستحق ہیں، لیکن ہمارے سب وہ معاملہ فرما نہ فرما جس کے ہم لائق ہیں، بلکہ وہ معاملہ فرما اللہ جس کے آپ لائق ہیں. اللہ آپ نے فرمایا ہے، اے بنی آدم جب آپ میرے پاس مغفرت کے لیے آئے میں دعا قبول کرتا ہوں. اللہ آپ نے فرمایا، ابن آدم اگر آپ اتنے گناہ بھی لے آئیں جس سے زمین پر ہو جائے، تو آپ نے فرمایا میں اتنی مغفرت لے آؤں گا جس سے زمین پر ہو جائے. اے اس عظیم مغفرت والے، اے اس عظیم رحم والے، اے رحم پر رحم فرما، ہم پر رحم فرما، ہم پر رحم فرما. اللہ ہم پر رحم فرما، اللہ ہم پر رحم فرما، اللہ ہم پر رحم فرما. اللہ یہ میرے تلامذہ ہیں، یہ طلباء ہیں، یا جو بیٹھے ہیں، اللہ آپ اپنی رحمت سے ان کے مستقبل میں برکات ڈال دے. اللہ ان کا مستقبل خوشحال کرے. اللہ ان پر رزق کے دروازے کھول دے. اللہ اپنی رزق کے دروازے کھول دے. اللہ بیکارگی سے بچا. اللہ عظیم خزان والے، کون سی کمی آپ کے ہاتھ آئے گی؟ اللہ کسی چھوٹے بادشاہ کے سامنے اتنا روتے تو آپ اس کو ضرور رحم کرتا ہے. آپ تو ارحم الراحمین ہے، یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین. اللہ ہم پر رحم فرما. اللہ آپ کے نبی نے فرمایا ہے کہ جو تین دفعہ یا ارحم الراحمین کہہ دے، فرشتہ کہتا ہے کہ اے بندے ارحم الراحمین تیری طرف پوری طرح متوجہ ہے، مانگ. کیا مانگتے ہیں؟ اللہ مانگتے ہیں یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین، یا اکرم الاکرمین. اللہ ہم پر رحم فرما، ان سلام رضا کے مستقبل کو خوشحال بنا دے، ترقیاں نصیب فرما دے، دین کے لیے قبول فرما دے، ہر قسم ان کی مشکلات دفع فرما دے، جو بیماری میں مبتلا ہے بیماری دور فرما دے. اللہ آپ کو تو کچھ کرنا نہیں پڑتا، صرف کہنا پڑتا کہ ہو جا. اللہ اس مبارک مجمع کی حدیث کی برکت سے اللہ ہمارے بارے میں کن فرما لیجیے. اے کن کے مالک، اے عظیم قدرت والے، ہمیں محروم نہ فرما، ہمیں محروم نہ فرما.
کہ کچھ فرشتے رحمت کی مجلسوں میں شریک ہوتے ہیں اور ان کو گھیر لیتے ہیں آسمان تک ان کی گرشفے ہوتی ہیں. یقیناً ہمارا مجمع گھر جب گنہگار حدیث کی برکت سے ہمارا ایمان ہے یہاں فرشتوں کا عظیم مجمع ہوگا. اے لا ایمان ہے آسمان تک, اے اللہ ان فرشتوں کی برکت سے جو حاضر ہے ہماری دعائیں قبول فرما, ہماری دعائیں قبول فرما, ان تلامذہ جو حاضرین سب کی دعائیں قبول فرما. اے خدا کی ذات فرشتوں جو اس مجمع میں حاضر ہے, اے خدا کے نیک فرشتوں جو یہاں حاضر اور ہماری دعا سن لیتے ہیں, اے خدا کے فرشتوں خدا را تم سے درخواست ہے ہماری دعاؤں پر آمین کہہ دو. اے فرشتوں دروازے کھول دیں, جو جو حاجت دلوں میں آداب جانتے ہیں ان کی حاجتیں پوری فرما. ان طلبا کو دین کی خدمت کے پورے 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 مواقع نصیب فرما, ان کی مشکلات دور فرما. اے اللہ, اے اللہ یہ مبارک مجلس گزر رہی ہے, ہم ایک سال تک مسلسل پڑھتے رہے, آپ کی ان حدیث کے حقوق بہت زیادہ ہیں. اے اللہ ہم ان حدیث کے حقوق پوری طرح بجان نہ لائے ہوں گے, ہم سے بے ادبیاں ہوئی ہوں گی. اے اللہ ہمیں معاف فرما. اے حدیث نبی للہ ہماری شکایت خدا کے دربار میں نبی کے دربار میں نہ کی ہو, ہم معافی مانگتے ہیں, ہم نے تمہارے حقوق کو پوری طرح بجا نہ لائے ہوں گے, ہم اپنی غلطیوں کا اعتراف کر رہے ہیں. میرے ان تلامذہ کے سال کو قبول فرما. اے اللہ قادر ہے کہ ان کو دین کی خدمت کے موقع نصیب فرمائے. اے عظیم اللہ ہم کدھر جائیں اگر آپ نے قبول نہ فرمائے. ہمارا سال ختم ہو رہا ہے حدیث ہے, اللہ صحت نصیب فرمائے, مشکلات دور فرمائے, حاجت میری اولاد کے لیے بھی دعا فرمائیے. اللہ تعالیٰ ان کو قبول فرمائے, دین کے لیے خدمات کے لیے قبول فرمائے, بلا اور آفات سے محفوظ رکھے. سارے سال میں اگر ہم مجھ سے کوئی غلطیاں ہوئی ہو, کبھی کسی کو ڈانٹا ہوگا اگرچہ میں نے سبق کے لیے, تو میں سب سے معافی مانگتا ہوں, للہ سب معاف کر. اللہ حضرات کو مستقبل کو خوشحال گزارے اور ہر قسم ترقیوں سے آپ کو ہم آغوش اور ہم کنات کر دے اور ترقیاں نصیب فرمائے. اللہ یہ میرے تلامذہ ہیں, اس مجمع کو الوداع کہنے والے چند دن بعد چلے, ان کا یہ سال ضائع نہ فرمائے گا, خوشحالیاں نصیب فرمائے گا, مستقبل خوشحال دے, ان پر رزق کے دروازے کھول دے, بار بار حج پر جانا ان کو نصیب ہو جائے. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. امين ثم امين.